پہاڑوں سے ٹکرا جاتا ہے، بچوں کو سولی پہ لٹکانا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ فرعون کی باندھی مسلمان ہو گئی، عورت کمزور ذات، پھر نکرانی ہو اور کمزور، اب باندھی زر خرید، اور آگے کون ہے؟ فرعون۔ دنیا میں ایک آدمی ہے جس نے کہا میں خدا ہوں، آج تک ایک انسان، انا ربکم الاعلی، آج تک کسی نے یہ نہیں کہا میں خدا ہوں۔ آپ تو ایس ایچ او بیٹھے ہو، ڈی پی او بیٹھے ہو، ڈی ایس پی بیٹھے ہو، وکلا بیٹھے ہو، تاجر بیٹھے ہو۔ فرعون کو پتا چل گیا کہ یہ تو موسیٰ کا کلمہ پڑ گئی۔ اس کی دو بیٹیاں تھیں، ایک چلتی ہوئی، ایک گود کی۔ اس نے ان کو کال کر لیا، دربار قائم ہو کے، کڑاہ میں تیل ڈلوایا، بڑا کڑاہ، اس کے نیچے آگ جلوائی۔ جب وہ کھولنے لگا تو کہنے لگا اب دو چوائسز، مجھے رب مان، تجھے تیری بیٹیاں مبارک، زندگی مبارک۔ مجھے رب نہیں مانتی، موسیٰ کے رب کو رب مانتی ہے، تو پہلے تیرے سامنے تیری بیٹیوں کو جلاؤں گا، پھر تجھے اسی آگ میں تل کے رکھ دوں گا۔ یہاں اللہ کی قسم اس کے لیے جائز تھا، کہتے ہاں میں تینوں رب منیا، اور گھر جا کے دو نفل پڑھ کے کہتے یا اللہ معافی دے، تو اللہ کہتا ہاں میں معاف کر دیتا ہے، جان بچانے واسطے کلمہ کفر پڑھ لو، بعد ایک توبہ، الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان، قرآن سنا رہا ہوں آپ کو۔ لیکن میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا جب یہاں عشق کی شمع جلتی ہے نا، تو پھر لگانا بچانے سے زیادہ آسان ہو جاتا۔ اس کمزور عورت نوکرانی نہیں، باندھی نے کہا فرعون یہ تو دو ہیں، سو ہوتی تو وہ بھی اللہ پہ قربان کر، یہ تو دو ہیں، فخر ما انتقاد، کر جو تو کرنا ہے۔ تو انہوں نے بچی کو کھینچا، اب بڑی بچی تو دیکھ رہی میں کہاں جا رہی ہوں، تو وہ چیخی چلائی، اور ماں کھڑی ہوئی ہے دیکھ رہی ہے کہ ایک بول پر یہ بچی اس کی گود میں آ سکتی ہے، اور وہ بچی دیکھ چکی، وہ تو تھوڑا سا سمجھدار ہے وہ کہاں جا رہی ہے۔ لیکن انہوں نے کہا بیٹی اللہ پہ قربان ہو جا، اور یوں ٹانگوں سے پکڑ کے یوں ڈالا، وہ مچھلی کی طرح تل کے، پھر چھوٹے بچی کو اس کی گود سے کھینچا۔ اس بچی کو تو پتہ بھی نہیں میں کہاں جا رہی ہوں، اس کی تو آہ بھی نہ نکلی اور جل کے راکھ ہو کے۔ لیکن جب دونوں دفعہ اتنا بڑا صدمہ ماں پہ گزرا اور وہ صبر کا پیکر کھڑی رہی، تو میرے رب کا نظام حرکت میں آیا، اللہ نے ماں کی آنکھوں سے پردہ ہٹا دیا، اور پہلی بچی کی روح کو بھی نکلتے دیکھا اور دوسری بچی کی روح کو بھی نکلتے دیکھا، اور وہ دونوں بچیوں نے کہا ماں جی صبر کرو، ابھی جنت میں کٹھے ہو جائیں گے۔ پھر انہوں نے اس کو کھینچا، وہ کہنے لگی فرعون ایک بات مانو گے میری؟ ان کا کیا؟ کہ جب میں بھی جل جاؤں تو ماں بیٹی کی ہڈیاں پھینکنا نہیں، کہیں دبا دینا، اکٹھی دبا دینا۔ فرعون نے کہا تمہاری یہ خواہش پوری کی جائے گی، جلا دیا، یا اپنی تاریخ مٹا دو یا اپنی زندگی کی